السلام علیکم خواتین حضرات، اس وقت آصف خان اپنے یوٹیوب چینل سے آپ سے مخاطب ہے۔ اس وقت ہم ہائی لینڈ یہ ریزورٹ ہے جو کہ اسلام آباد سے 10-15 منٹ کی جو منال ریسٹورنٹ ہے وہاں سے تقریباً 10-15 منٹ کی ڈرائیو پہ ہے۔ یہ خانپور کے پی کے کا علاقہ ہے، یہ جو ریجن ہے ہری پور کے پی کے کا علاقہ ہے، اور یہاں پہ یہ ایک نیا ریزورٹ بنا ہے بہت شاندار، اور آپ کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان میں ماشاءاللہ اتنی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، یہاں پہ اپارٹمنٹس بن رہے ہیں، ریسٹورنٹ بن رہے ہیں بے شمار، فوڈ کوالٹی بہت اچھی ہے، موسم بہت اچھا ہے، اور ایٹماسفیئر جو ہے وہ شاندار ہے۔ تو آپ کو میں نے کہا تھا کہ اپنے وی لاگس کے ذریعے میں آپ کو دکھاؤں گا۔ انشاءاللہ پرسوں صبح میں نے روانہ ہونا ہے سکردو اور کے پی کے اور شنگریلا اور استور وغیرہ، تو وہاں کے ریزورٹ اور وہاں کی جگہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا۔ آج یہ آپ کو دکھا رہا ہوں کہ پاکستان میں ماشاءاللہ کتنی شاندار ڈیولپمنٹس، کتنے شاندار ریزورٹ بن رہے ہیں، اور پاکستان آئیں، وزٹ کریں، ریڈ لسٹ کو گولی ماریں اور پاکستان میں آئیں، اپنی فیملیز کو لے کے آئیں اور انجوائے کریں۔ اور خاص طور پر میں شکر گزار ہوں ہمارے کیمرہ مین طارق الدین صاحب جو بڑا زبردست کام کر رہے ہیں میرے ساتھ، وہ آج مجھے یہاں پہ لے کے آئے ہیں۔ اور اب اس کے بعد ہم ایک پبلک گیدرنگ میں جا رہے ہیں، ایک یہاں پہ الیکشن چل رہے ہیں لوکل کنٹونمنٹ میں، تو وہاں پہ ہمیں انوائٹ کیا گیا، اس کے بعد ہم وہاں پہ جا رہے ہیں۔ جس کے انچارج طارق الدین صاحب نہیں ہے، میں بھی نہیں، ہم گیسٹ کے طور پہ جا رہے ہیں۔ تو اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔ اور یہ میری گاڑی ہے، یہ میں، یہ پارٹی ہو رہی ہے۔